الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رحمان يا رحيم يا ارحم الراحمين جزا الله عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اللہم اجرنا من النار. اللہم اجرنا من النار. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظرا رحما وأقلا كاملا ولسانا ذاكرا وبدنا سالما وقلبا منورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا وشفاء من كل داء. اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد حبيبك. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اے اللہ تیرے بندے تیری بارگاہ میں مقدس مہینے ماہ رمضان میں بہترین اشرہ مغفرت کی پہلے دن اے اللہ تیری بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر سروں کو جھکا کر اے اللہ تجھ سے مغفرت کا سوال کر رہے ہیں مالک. اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے, ہمارے گناہ معاف کر دے مالک. اے اللہ وقت افطار تو لاکھوں کی بخشش فرما دیتا ہے مالا. اے اللہ تیرے کتنے ہزار ہا بندے مالک تیرے گھر میں جمع ہو کر تیرے گھر میں دھرنا دے کر اعتکاف کر کے مالک تجھ سے ملتجی ہیں, تجھ سے مانگ رہے ہیں, ہاتھ اٹھے ہیں, سر جھکے ہیں. اے اللہ گناہ پیش نظر ہے مالک, ہم نادم ہیں اللہ, اپنے گناہوں پر اپنے کیے پر نادم ہیں اور تجھ سے توبہ کر رہے ہیں مالک. اے اللہ اس بہترین عشرے میں ہماری مغفرت کر دے, گناہ معاف کر دے, ہم سے صدا کے لیے راضی ہو جا, صدا کے لیے راضی ہو جا مالک, ہم سے ناراض نہ ہونا. اگر تو ہم سے ناراض ہوا مولا تو ہماری ہلاکت ہوگی مالک, ہم سے صدا کے لیے راضی ہو جا, گناہ معاف کر دے. اے اللہ تلاوت میں دل لگا دے, سجدوں میں دل لگا دے, عبادت میں دل لگا دے. اے اللہ کثرت سے اس مہینے میں تلاوت کی توفیق دے دے, تجھے راضی کرنے والے اعمال کی توفیق دے دے, نوافل کی کثرت اے اللہ میں کرنے کی توفیق دے دے, درود و سلام پڑھنے کی توفیق دے دے مالک, کثرت سے توبہ کرنے کی توفیق دے دے. اے اللہ تجھے حبیب علیہ السلام کی رمضان المبارک میں کی گئی دعاؤں کا واسطہ مولا ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو قبول کر, ہمارے ان کلمات کو قبول کر لے. اے اللہ ہم نادم ہیں اپنے کیے پر مالک, اے اللہ ہمیں سچی توبہ نصیب کر دے, توبہ تو نسو عطا کر دے. اے اللہ ہم توبہ کر لیتے ہیں پھر توڑ دیتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں چھوڑ دیتے ہیں. اے اللہ گناہ کرتے رہتے ہیں مالک, توبہ کرتے پھر گناہ کر لیتے ہیں مالک. اے اللہ
معتکف حاضر ہیں، اے اللہ کتنے نفلی اعتکاف میں بھی ہیں مالک، تجھ سے آج سچی توبہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہمیں وہ توبہ عطا کر دے مالک کہ اب ہم سے گناہ سرزد نہ ہو مالک، نمازیں نہ چھوٹے مولا، رمضان کے روزے نہ چھوٹے مولا، حرام روزی ہم نہ کمائیں مولا، بد نگاہی ہمارے نگاہوں سے نہ ہو مولا، غیبت ہماری زبانوں سے نہ ہو مولا، برے اعمال ہمارے وجود سے نہ ہو مولا، اے اللہ تو چاہے تو ہمیں سچی توبہ مل سکتی ہے مالک، اے اللہ ہم سچی توبہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں مولا، ہمیں سچی توبہ نصیب فرما دے، آج کے بعد مولا ہم پھر توبہ کرتے ہیں ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، رمضان کا روزہ چھوٹے گا نہیں مولا، جھوٹ زبان سے نہیں ادا ہوگا، غیبت نہیں ہوگی مولا، اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے، مغفرت سے نواز دے، اے اللہ ہمیں بخش دے مالک، بخشے ہوں کا واسطہ، سچوں کا واسطہ مولا ہمیں سچا کر دے، صادقین کا واسطہ مولا ہمیں سچا بنا دے، صدیقین کا واسطہ ہمیں سچا بنا دے، صابرین کا واسطہ صبر عطا کر دے، شاکرین کا واسطہ اے اللہ میں شکر گزار بندہ بنا دے، اے اللہ جو نعمتیں تو نے عطا کی ہیں مالک اس کو زوال لگنے سے بچا لے، زوال نعمت سے بچا لے مالک، اے اللہ جتنے بیمار ہیں گھروں میں یا ہسپتالوں میں، اے اللہ سارے مریضوں کو شفا دے دے، مقروضوں کو بارے قرض سے نجات دے، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا کر دے، جو تنگ دست ہیں فراغ دست کر دے مالک، جو گھریلو ناچاکیوں کا شکار ہیں ان کی گھریلو ناچاکیاں دور کر دے، جو بیجا مقدمات میں گرفتار ہیں رہائی عطا کر دے، اے اللہ میں گناہوں سے رہائی دے دے، نیکیاں کرنے کی توفیق دے دے، مخلص بنا دے مالک، ایسی نیکیاں کرے مالک جو تیری رضا پانے میں ہم تیری رضا پالے مالک، جس سے اے اللہ اعمال میں خشوع اور خضوع عطا کر دے، نمازوں میں دل لگا دے، سجدوں کی لذتیں عطا کر دے، اے اللہ ہمیں اے اللہ ہمارے قلب میں خشوع عطا کر دے مالک، اے اللہ اے الہ العالمین اپنا خوف عطا کر دے، اپنے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا کر دے، اے اللہ محبوب کے پاکیزہ آنسوؤں کا واسطہ جہنم کی آگ ہم پر ٹھنڈی کر دے، اے اللہ لمحہ بھر ہمیں جہنم میں نہ جلانا، اے اللہ قبر کے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے مالک، اے اللہ قبر میں اجالا کر دینا، قبر کی سختیاں اے اللہ، قبر کی تنگی، قبر کی وحشت، قبر کی تنہائی اے الہ العالمین ہم سے دور کر دینا، قبر محبوب کے جلووں سے بسا دینا، اے اللہ قبر کے محبوب کے نور سے منور کر دینا مالک، حشر کی گرمی اور پیاس سے بچا لینا، محبوب کے ہاتھوں سے جام کوثر عطا کرنا، اے اللہ جب ہماری موت کا وقت آئے مالک تو ہم مدینے میں ہوں، گنبد خضرا کے سائے میں ہوں، محبوب کا دیدار کر رہے ہوں، روزے کی حالت میں ہوں، اے اللہ فاروق اعظم کی اس دعا کا واسطہ، اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک، اے اللہ اس دعا کا صدقہ ہمیں بھی عطا کر دے، ہمیں بھی مدینے میں موت عطا کر دے، اے اللہ سوال اگرچہ بہت بڑا ہے تیری رحمت اس سے بھی بڑی ہے، ہم اگرچہ بہت گناہگار ہیں، اے اللہ اپنی رحمت کے صدقے میں ہماری دعا قبول کر لے۔